امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ہمارے چاہنے والوں کو حکم دو کہ وہ قبر حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کو جائیں۔ تو جڑیے ناظرین چینل ون سے، جو آپ کو دے رہا ہے زیارت پر جانے کا ایک موقع۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ فیس بک پر چینل ون کے اس پیج کو لائک کرنا ہے، فالو کرنا ہے، اور اسی پیج کے اس پکچر کو آپ اپنی ٹائم لائن پر شیئر کرتے ہوئے کیپشن میں لکھنا ہے #withhussain، اور آخر میں پوچھے گئے سوالوں کے جوابات اسی پیج کے ان باکس کے ذریعے آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں۔ جلدی کیجیے۔